बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। सऊदी अरब की अब तक की आम खबरों के साथ मैं हूं आमिर शहजाद। अगर आप भी सऊदी अरब के हालात वाक़यात से बाखबर रहना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखिएगा। बढ़ते हैं खबरों की जानिब और शामिल करते हैं आज की पहली खबर। कोरोना के हवाले से अब कोई सफरी पाबंदी नहीं, महकमा शहरी हवाबाजी। सऊदी महकमा शहरी हवाबाजी ने कहा है कि सऊदी अरब आने के लिए कोरोना वैक्सीन और PCR टेस्ट की पाबंदी नहीं है। कोरोना के हवाले से तमाम सफरी पाबंदियां खत्म की जा चुकी हैं। अखबार 24 के मुताबिक एक शख्स ने सिविल एविएशन के ट्विटर पर सवाल किया कि घरेलू मुलाजमा अपने मुल्क गई हुई है मगर उसने कोरोना वैक्सीन नहीं लगवाई, क्या वो मुमलिकत आ सकती है? इस सवाल का जवाब देते हुए सिविल एविएशन का कहना था कि कोरोना के हवाले से तमाम सफरी पाबंदियां खत्म की जा चुकी हैं, जिसके बाद कोई भी बगैर किसी शर्त के मुमलिकत आ सकता है, जबकि PCR टेस्ट की भी अब कोई ज़रूरत नहीं रही है। वाज़ेह है कि कोरोना से बचाव के लिए माजी करीब में मुमलिकत आने के लिए कोरोना वैक्सीन की शर्त लाजमी थी, जबकि ऐसे अफराद जिन्होंने वैक्सीन नहीं लगवाई थी इन्हें मुमलिकत आने से कबल 14 दिन किसी ऐसे मुल्क में क़याम करना होता था जहां से मुमलिकत आने पर पाबंदी आयद नहीं की गई थी। ताहम गुज़श्ता माह से तमाम सफरी पाबंदियां खत्म कर दी गई हैं, जिनमें करंटीना और PCR टेस्ट भी शामिल है। आर्जी तौर पर गाड़ी चलाने के लिए NOC देने पर चालान की अदायगी ज़रूरी है या नहीं? सऊदी महकमा ट्रैफिक की जानिब से कानूनी तौर पर जिसके नाम पर गाड़ी रजिस्टर है वही उसे चलाने का हक रखता है। अगर किसी दूसरे शख्स को गाड़ी आर्जी तौर पर देना हो तो उसके लिए बाकायदा NOC बनवाया जाता है, जिसके बगैर किसी दूसरे शख्स की गाड़ी नहीं चलाई जा सकती। गाड़ी के लिए NOC के हवाले से एक शख्स ने महकमा ट्रैफिक के ट्विटर अकाउंट पर सवाल किया है कि किसी को आर्जी तौर पर गाड़ी चलाने के लिए NOC देने पर चालान की अदायगी जरूरी है या नहीं। ट्रैफिक पुलिस का कहना था कि किसी को गाड़ी देने के लिए बनाई जाने वाली तफवीज यानी NOC के लिए लाजमी है कि फरीकैन के नाम पर किसी किस्म का चालान बाकी न हो। चालान होने की सूरत में गाड़ी के लिए NOC जारी नहीं किया जा सकता। चालान की अदायगी के बाद जब सिस्टम में मौजूद तमाम खिलाफ वर्जियां खत्म हो जाएंगी उसके बाद NOC जारी करवाया जा सकता है। वाज़ेह है कि अबशर सिस्टम के जरिए गाड़ी किसी को आर्जी तौर पर देने के लिए महकमा ट्रैफिक पुलिस के जरिए NOC जारी कराई जाती है। NOC का इजरा अब अबशर प्लेटफॉर्म के जरिए मुमकिन है, जबकि इससे कबल इसे बनवाने के लिए फरीकैन को महकमा ट्रैफिक पुलिस के दफ्तर जाना होता था, जिसके बाद ही NOC जारी किया जाता था। ख्याल रहे कानून के मुताबिक किसी दूसरे की गाड़ी बगैर NOC चलाना ट्रैफिक कानून की खिलाफ वर्जी शुमार किया जाता है। NOC के बगैर गाड़ी चलाने वाला अगर ट्रैफिक पुलिस की चेकिंग के दौरान पकड़ा जाता है तो उसे उस वक्त तक लॉकअप में रहना पड़ता है जब तक गाड़ी का असल मालिक नहीं आता, जिसके बाद ही इन्हें लॉकअप से रिहाई मिलती है। गाड़ी के लिए NOC जारी कराए बगैर किसी दूसरे को गाड़ी आर्जी तौर पर देने के मुताद्दद नुकसानात भी हैं, जिनमें खुदकार चालान भी शामिल है। खुदकार चालान गाड़ी की नंबर प्लेट पर किया जाता है जिसकी गाड़ी होती है, चालान उसके इकामा पर जारी होता है। अगर कोई और शख्स गाड़ी लेकर गया हो और उसकी लाइल्मी में रॉन्ग पार्किंग या ट्रैफिक सिग्नल की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड की जाए तो मौसूल होने वाला चालान गाड़ी के असल मालिक के खिलाफ ही रिकॉर्ड किया जाएगा। एक्सपायर इकामा के हवाले से एक शख्स ने जवाजात से सवाल किया है कि इकामा एक्सपायर है, क्या कफालत तब्दील कराई जा सकती है? इस हवाले से जवाजात का कहना था कि गैर मुल्की कारकुन की स्पॉन्सरशिप तब्दील कराने के लिए लाजमी है कि कारामद इकामा हो और इस पर किसी किस्म की खिलाफ वर्जी रिकॉर्ड न की गई हो। कफालत की तब्दीली से कबल इकामा तजदीद कराया जाए और उसके फौरी बाद कफालत की तब्दीली की कार्रवाई भी की जा सकती है। इलावाजी दोनों कार्रवाइयाँ बैक वक्त भी कराना मुमकिन हो सकता है। मदीना मुनव्वरा में ज़ायरीन की आमद, बाजारों की रौनकें बढ़ गईं। सऊदी अरब मदीना मुनव्वरा में 55 लाख से ज़्यादा ज़ायरीन की आमद से बाजारों की रौनकें बढ़ गई हैं। अलवतन अखबार के मुताबिक स्कूलों में तातीलात के बायस मकामी शहरी और मुकीम गैर मुल्कियों ने बड़ी तादाद में मदीना मुनव्वरा का रुख किया। रिपोर्ट में बताया गया है कि मस्जिद नबवी की ज़ियारत के लिए आने वाले अनवा व इकसाम की खजूरों खुसूसन अजवा में दिलचस्पी ले रहे हैं। ज़ायरीन खजूरों के अलावा मदीना मुनव्वरा और मक्का मुकरमा के बाजारों से अपने
اپنے پیاروں کے لیے تحائف بھی خرید رہے ہیں۔ مدینہ میں ایک کھجور فروش نے بتایا کہ مسجد نبوی کے اطراف واقع مارکیٹوں کی رونقیں دوبالا ہو چکی ہیں۔ وبا کے بعد پہلی مرتبہ زندگی معمول پر نظر آ رہی ہے۔ اقتصادی اور تجارتی سرگرمیاں بھی بڑھنے لگی ہیں۔ دریں اثنا وزارت تجارت نے کہا ہے کہ عمرہ موسم کے دوران مقدس شہروں کی مارکیٹوں میں کھانے پینے کی اشیاء وافر مقدار میں موجود ہیں۔ وزارت تجارت نے بتایا کہ کھجوروں سمیت تمام اشیاء صرف کی قیمتیں سب کی دسترس میں ہیں۔ الحدیدہ اور السلیف بندرگاہ پر حوثیوں کی 4 بارودی کشتیاں تباہ۔ یمن میں حوثی باغیوں کے خلاف آئینی حکومت اور عوام کی حمایت کے لیے قائم عرب اتحاد نے حوثیوں کو السلیف، الحدیدہ بندرگاہ اور صنعا ایئرپورٹ خالی کرنے کے لیے 3 گھنٹے کی مہلت دی ہے۔ سرکاری خبر رساں ایجنسی SPA کے مطابق عرب اتحاد کے ترجمان نے بیان میں کہا ہے کہ حوثی باغیوں کو 3 گھنٹے کی مہلت دی جاتی ہے کہ وہ اس دوران صنعا ایئرپورٹ، السلیف اور الحدیدہ کی بندرگاہ میں موجود ہتھیار ہٹا لیں۔ عرب اتحاد کا کہنا تھا کہ حوثیوں نے صنعا بین الاقوامی ایئرپورٹ اور الحدیدہ کی بندرگاہ پر اسلحہ ڈیپو قائم کر رکھا ہے، جو شہری تنصیبات کے لیے کسی طرح مناسب نہیں ہے۔ شہریوں کو صنعا ایئرپورٹ اور الحدیدہ بندرگاہ سے اسلحہ ڈیپو اور حوثیوں کے ٹھکانوں سے دور رہنے کا مشورہ دیا ہے۔ علاوہ ازیں عرب اتحاد برائے یمن نے الحدیدہ اور السلیف کی بندرگاہ پر حوثیوں کی 4 بارودی کشتیوں کو نشانہ بنایا ہے۔ SPA کے مطابق بارودی کشتیاں حملے کے لیے تیار کی جا رہی تھیں۔ انہیں تباہ کر کے آئل ٹینکرز پر ایک ممکنہ حملے کو ناکام بنایا گیا ہے۔ السلیف کی بندرگاہ پر حملے میں کشتیوں کی تیاری اور انہیں لانچ کرنے کے لیے موجود 3 ماہرین بھی ہلاک ہوئے ہیں۔ سعودی وزیر خارجہ کی امریکی ایلچی سے ملاقات، ایران کے ایٹمی پروگرام کا جائزہ۔ سعودی وزیر خارجہ شہزادہ فیصل بن فرحان نے دوحہ فورم کے دوران امریکی ایلچی برائے ایرانی امور رابرٹ مالی سے ملاقات کی ہے۔ 2 طرفہ ملاقات میں ایران کے ایٹمی پروگرام کے حوالے سے تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ SPA اور العربیہ نیٹ کے مطابق سعودی وزیر خارجہ قطر کے دارالحکومت میں منعقدہ 20ویں دوحہ فورم میں شرکت کے لیے قطر گئے ہوئے ہیں۔ ملاقات میں سعودی عرب اور امریکہ کے مابین ایران کے جوہری پروگرام کے حوالے سے 2 طرفہ تعاون اور اس سلسلے میں جاری بین الاقوامی مذاکرات کا جائزہ بھی لیا گیا ہے۔ دونوں رہنماؤں نے ایران کی جانب سے کی جانے والی بین الاقوامی معاہدوں اور کنونشنز کی خلاف ورزیوں کا مقابلہ کرنے کے لیے مشترکہ کوششوں کو مزید تیز کرنے پر بھی تبادلہ خیال کیا گیا ہے۔ سعودی وزارت خارجہ کے ٹویٹر اکاؤنٹ پر بیان میں کہا گیا ہے کہ فریقین نے مشرق وسطیٰ اور دنیا بھر کی سلامتی و استحکام کے لیے خطرہ بننے والی دہشت گرد ملیشیاؤں کے لیے ایرانی حمایت اور سرپرستی کو روکنے کے لیے مشترکہ کارروائیوں کو مزید فعال بنانے کی اہمیت پر تبادلہ خیال کیا ہے۔ ماں اور بہن کو فائرنگ کر کے ہلاک کرنے والے سعودی کو سزائے موت۔ سعودی عرب کی حفر الباطن کمشنری میں والدہ اور بہن کو فائرنگ کر کے قتل کرنے والے سعودی شہری کو سزائے موت دے دی گئی ہے۔ سعودی خبر رساں ایجنسی کے مطابق وزارت داخلہ نے بیان میں کہا ہے کہ حفر الباطن کمشنری کے رہائشی سعودی شہری صالح بن عواد الظفیری نے عائلی تنازع پر اپنی والدہ اور بہن کو فائرنگ کر کے ہلاک کر دیا تھا۔ ملزم واردات کے بعد فرار ہو گیا تھا، جسے قانون نافذ کرنے والے ادارے کے اہلکار نے جلد گرفتار کر لیا۔ بیان میں کہا گیا کہ ملزم نے ابتدائی تحقیقات میں قتل کا اعتراف کر لیا۔ اقبال جرم ریکارڈ ہونے پر عدالت نے اسے دور قتل کے جرم میں سزائے موت سنائی تھی۔ وزارت داخلہ کا کہنا تھا کہ اپیل کورٹ نے ابتدائی عدالت کے فیصلے کی توثیق کر دی، جس کے بعد سزائے موت کے فیصلے پر عمل درآمد کر دیا گیا ہے۔ رمضان سے قبل عربی قہوے اور مسالہ جات مہنگے ہو گئے۔ سعودی عرب میں رمضان کے دوران عربی قہوے کا رواج بڑھ جاتا ہے، جبکہ انواع و اقسام کے کھانوں کی تیاری کے لیے مسالہ جات کی طلب میں بھی اضافہ ہو جاتا ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس سال بھی رمضان سے قبل عربی قہوے اور مسالہ جات مہنگے ہو گئے ہیں۔ الوطن اخبار کے مطابق مسالہ اور قہوے کی دکانوں نے مقامی شہریوں اور مقیم غیر ملکیوں کی طرف سے طلب بڑھ جانے پر نرخوں میں اضافہ کیا ہے۔ مسالے کے نرخ 5 سے 6% اور قہوے کی قیمت 30% تک بڑھ گئی ہے۔ ایک دکاندار علی عبدو حسین نے اس حوالے سے بتایا ہے کہ ہر سال رمضان سے چند روز قبل صارفین کا رش بڑھ جاتا ہے۔ بیشتر افراد کبسہ اور شوربے میں استعمال ہونے والے مسالے خریدتے ہیں۔ شعبان میں بیشتر دکاندار قہوے اور مسالے کی قیمتیں بڑھا دیتے ہیں۔ ایک اور دکاندار کا کہنا تھا کہ ہر دکان پر قیمتوں میں اضافہ یکساں نہیں ہے، بعض نے 5% اور دیگر نے 6% تک قیمتیں بڑھائی ہیں۔ یہ تھیں اب تک کی عام خبریں۔ اب تمام احباب کے قیمتی وقت کا بہت شکریہ۔ اپنا اپنے ارد گرد کے لوگوں کا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ مجھے دیجیے اجازت۔
السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.